کی سیکرٹری تھی، بہت بڑی شاعرہ تھی اور بہت اچھا قرآن جو ہے خوبصورتی سے لکھا کرتی تھی۔ اسی طرح ایجوکیشنسٹ مومنٹ، اور اس میں بات کو میں ختم کر رہا ہوں اپنی، کہ ایجوکیشن میں جو عورتیں تھیں ان کے بارے میں کیا ہے، تو عائشہ رضی اللہ عنہا سے 88 لوگوں نے اسکالرشپ اسکالر بنے، اس طرح صفیہ رضی اللہ عنہ سے 32 لوگوں نے مردوں نے وہ کیا، اور اسی کے اندر جو ہے ایک یونیورسٹی بھی ایک عورت نے قائم کی تھی، اس کے بارے میں بہت کم ہم لوگ جانتے ہیں یا پتہ نہیں لوگوں کو بہت سی بار، فاطمہ الفہری۔ جو لوگ جاننا چاہتے ہیں آپ نیٹ کے اوپر آسانی سے فاطمہ الفہری کا نام ڈالیے۔ فاطمہ الفہری یہ وہ عورت تھی جس نے 859 میں، 859 آج سے ایگزیکٹلی 1160 سال پہلے، 1160 ایئرس بیک، ایک یونیورسٹی اسٹیبلش کی تھی جو کہ موراکو مراکش کے شہر فیز میں قائم کی تھی، جس کا نام آپ نے رکھا تھا یونیورسٹی آف خراوین، یونیورسٹی آف خراوین۔ اس یونیورسٹی کا ایک ٹائٹل حاصل ہے جو کہ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ اور یونیسیف نے دیا، وہ کیا ہے معلوم کو، وہ کہتے ہیں یونیسکو گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ہے، اٹ از دا اولڈیسٹ ایگزٹنگ اینڈ کنٹینیوسلی آپریٹنگ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ ان دا ورلڈ۔ یہ جس ٹائم قائم ہوتی ہے 859 سے لے کر آج تک چل رہی ہے، 1150 سال سے لوگوں کو علم بانٹ رہی ہے، جس کی بنیاد ایک عورت نے ڈالی تھی، 1160 سال سے چل رہی ہے۔ کیمبرج اور آکسفورڈ تو بہت بات کیے، بہت بات کیے 1160 سال پہلے، یہ ظاہر سی بات ہے اس دین نے اجازت دی تھی تبھی تو یہ کر رہی تھی۔ اب آئیے پانچ غلط فہمیاں جو ہوتی ہے اور